ویلکم جی، خوش آمدید۔ تو ویکھ رہے ہو پنڈ چونتی یوٹیوب چینل، تو میں تھوڑا دوست سگیر عباس رین۔ دوستو، اج جناب واسطے ماشاءاللہ خوبصورت دو گھوڑیاں لے کے آندیاں نے، ماشاءاللہ قداور نے اور سونی گھوڑیاں نے، ڈیرے دے جانور نے۔ سامنے تھی ویکھ سکتے ہو ماشاءاللہ خوبصورت گھوڑی ہے، سواری بھی بہترین ہے، تے رنگ ہے جناب کلا۔ تے دوستو، قد ادا جڑا ہے گا وہ 6.5 گیٹ پلس ہے گا۔ تے جی دی عمر دی گل کیتی جاوے تو وہ جناب یہ عمر ہے جی 5 سال۔ سواری دی بہترین ہے جناب، چال باز ہے، ماشاء اللہ سونا جانور ہے گا موجود ہے بھائی قاسم دے کول۔ اور یہ جی ڈیمانڈ کیتی جا رہی ہے قاسم بھائی والوں، سیدھا لے جا 5 لاکھ روپیہ، اور 5 لاکھ فائنل نہیں ہوتی، یہ ڈیمانڈ ہوتی ہے، ڈسکاؤنٹ بھی ہٹا لے گا، لیس بھی ہو جائے گی۔ اکثر شکوا کیتا جاتا ہے بھی یار نہ وپاری ریٹ زیادہ مانگتے ہیں، وہ بھی آتے ہیں بھی ساری شہ جی ہوں وہ مہنگی ہوں، اگوں ریٹ چسکیاں والے جڑے ہوں اکالا کار کر کے بہت تھوڑا لاندے ہیں۔ اس واسطے اِسی منگی دینا جا بندہ سیریس ہوں نا، سرکار وہ ہی کرتا ہوں۔ لو جی، 5 لاکھ کے وچوں ڈسکاؤنٹ اس گھوڑی کا ہو جائے گا، ماشاء اللہ تم دیکھ رہے ہو۔ اچھا، بالکل یہ فیصل آباد جھنگ روڈ کے اتنے موجود ہے، دیکھ رہے ہو ٹریفک بھی چل رہی ہے، روڈ کے اوپر ہے، سجے کبے نہیں جانا پینا، تھانے موچی والے تو اگر فیصل آباد والوں جھنگ آؤ تو بالکل تقریباً 5 کلو میٹر اگے جا کے انہوں نے ڈیرا ہے، اور بالکل روڈ کے اوپر کسی پنڈ کے لیے کسی نہیں جانا، روڈ کے اوپر ہی ہے، رابطہ نمبر انہوں کا ویڈیو کے لاسٹ کے اوپر شیئر کر دیں گے۔ اور گھوڑی ماشاء اللہ دیکھ رہے ہو، اور یہ چال ویکھ سکتے ہو، یہ جی ڈال چیک کر سکتے ہیں، ماشاء اللہ سونی گھوڑی ہے۔ لو جی دوستو، یہ گھوڑی ہے جناب، رنگ یہ ہے جناب کمیت، یہ بھی ماشاء اللہ سونی قداور ہے، یہ قد 7 گیٹ پلس ہے، ماشاء اللہ سونا جانور ہے گا، یہ بھی بنن والا جانور ہے گا، خوبصورت ہے گا، تھی ویکھ سکتے ہو کہ بہترین اور قد آور جانور ہے، مستقبل دے وچ یہ بڑا اچھا جانور بنے گا، بہترین ہوئے گا۔ سواری بھی تھی ویکھ سکتے ہو، سوار اتنے یہ بیٹھا ہے، ماشاء اللہ ڈانسر ہے یہ، قد جڑا ہے وہ 7 گیٹ پلس ہے گا۔ عمر اگر یہ گل کریے تو جناب شروع 5 سال جو مالکان والوں دسی جا رہی ہے، جوان گھوڑی ہے، سواری دی بہترین، ڈانسر ہے، چال بھی چلتی ہے۔ تو یہ جی ڈیمانڈ بھائی کاسے معلوم کی جا رہی ہے وہ 5.5 لاکھ روپے ہے، تو ان شاء اللہ جہاں سیریس بائر ہوئے گا وہ ڈسکاؤنٹ بھی کر دیا جائے گا۔ قاسم بھائی دا موبائل نمبر جناب تھوڑی موبائل سکرین کے اتنے چل رہا ہے، تھی اس نمبر دے انہوں نے رابطہ کرنا، سیریس بائر جڑا ہوئے گا وہ رابطہ کرے گا۔ ماشاء اللہ دونوں خوبصورت جانور نے اور بننے والے جانور نے، بہترین اور سونے، اور ڈیریاں تے کھڑے ہوئے سونے لگن گے۔ باقی ویڈیو کیویں دی لگی ہے یہ سن کمنٹ کر کے دسنا، ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریا کرو، یہ لائک کرو، چینل نو سبسکرائب کرو، تے اچھے کمنٹ کر کے ساری بھی حوصلہ افزائی کر دیا کرو، اسی بھی تھوڑے واسطے محنت کرتے ہیں ویکھن والے واسطے۔ تو یہ نال ہی اپنے ویر سگیر عباس رین نوں دیو اجازت، تسی گھوڑیاں ویکھو، قاسم بھائی کا نمبر بھی جناب سکرین پہ چل رہا، تو سانو اجازت، رب رکھ۔
ਅੱਛਾ।